کاشف کاشف کیا حال ہے حال برا ہے بہت برا ہے آزاد کشمیر پاکستان میں آج ہمارا چوتھا دن تھا اور ہم نے کنڈل شاہی سے روح کیا سیدھا کیل کی طرف اور کیل سے پھر ہم نے آگے جانا تھا کیل کی طرف جب سمر سیزن پیک پر ہوتا ہے تو ناردرن ایریا میں رش کے جو حالات ہوتے ہیں وہ کچھ اس طرح ہوتی ہیں لمبی لمبی قطاریں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی اور جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہوتا ہے بائک پر ٹریول کرنے کا وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کہیں سے بھی چھوٹی سی سپیس ملتی ہے اور آپ آگے نکل جاتے ہیں بہرحال ہم نے بھی ٹھیک ایسے ہی کیا جہاں جہاں سے ہمیں سپیس ملتی گئی ہم نے اپنا بہت سا ٹائم سیو کیا اور ہمارا یہیں ٹارگیٹ تھا کہ شام سے پہلے پہلے جو ہے وہ ہم اڑنکیل یعنی پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ جائیں کیل بازار پہنچتے پہنچتے ہم تقریباً دو سے تین گھنٹے لیٹ ہو چکے تھے آپ کی انفارمیشن کے لیے ایک چیز یہاں پر ایڈ کرتا جاؤں اگر آپ آؤٹ آف کیش ہیں تو جیسے ہی آپ کیل بازار میں انٹر ہوں گے کچھ ہی آگے جا کر آپ کو جو ہے بینک الفلا ملے گا وہیں پر آپ اے ٹی ایم سے جو ہے وہ کیش ڈرا کروا سکتے ہیں کیونکہ ہم نے اوپر جانا تھا اڑنکیل کی طرف تو ہم آؤٹ آف کیش تھے تو یہیں سے ہم نے جو ہے وہ کیش ڈرا کروایا اور پھر اس کے بعد جو ہے ہم نے رخ کیا اڑنکیل کی طرف شاک تو ہمیں تب لگا جب ہم چیئر لفٹ کی طرف گئے اور ہمیں پتہ چلا کہ آپ کو تقریباً چار سے پانچ گھنٹے ویٹ کرنا پڑے گا تب جا کر آپ کا نمبر آئے گا بس ہم نے اپنا ضرورت کا سامان لیا اور اس کے بعد جو ہے ہائیکنگ سٹکس لیں کیونکہ ہائیکنگ جو تھی وہ تقریباً دو گھنٹے کی تھی اور یوں ویٹ جو تھا وہ تقریباً پانچ گھنٹے کا تھا تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ہائیکنگ ہی کی جائے بس پھر میں نے اپنے اور ہم نے ہائیکنگ سٹارٹ کر دی دیکھیں جب بھی آپ ہائکنگ کے لیے جاتے ہیں تو ایک بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے اپنے ساتھ اپنے ساتھیوں کا بھی خیال رکھنا ہے آیا ان کی کوئی پریکٹس ہے وہ جاگنگ کرتے ہیں ایکسرسائز کرتے ہیں یا نہیں کرتے پھر اس کے بعد آپ نے ڈیسیجن لینا ہے اگر آپ پریکٹس میں نہیں ہیں اگر آپ جاگنگ نہیں کرتے تو آپ قطعی ہائکنگ کے لیے نہ جائیں یہ سب سے انیشیل راستہ ہے جہاں سے ہم نیچے ہو کر پل کی طرف بڑھتے ہیں پل سے پہلے پولیس والے موجود ہوتے ہیں جہاں پر آپ نے انٹری کروانا ہوتی ہے اور پھر جیسے ہی آپ پل کو کراس کرتے ہیں پل کے اس طرف آرمی والے ہوتے ہیں جہاں پر آپ کو دوبارہ انٹری کروانا ہوتی ہے پل کراس کرنے کے بعد پھر جو ہے وہ اصل امتحان شروع ہوتا ہے یعنی بالکل ورٹیکل ہائکنگ سٹارٹ ہوتی ہے جہاں سے جو ہے آپ چڑھنا سٹارٹ کرتے ہیں اور آپ کی مکمل قوت لگتی ہے آپ کی گائیڈنس کے لیے ایک پوائنٹ یہاں پر یہ ایڈ کرتا جاؤں جب بھی آپ اڑنکیل ہائیکنگ کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو جہاں جہاں پر جو جو راستے بنے ہوئے ہیں آپ نے انہی ہی راستوں کو فالو کرنا ہے کوئی بھی شارٹ کٹ نہیں لینا شارٹ کٹ کیوں نہیں لینا یہ آگے جا کر میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں پول سے کچھ ہی آگے جا کر آپ کی جو ہے وہ ورٹیکل ہائیکنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے اور اگر آپ یہاں پر شارٹ کٹ لیتے ہیں تو آپ کا سانس پھولنے لگتا ہے یاد رکھیے کہ ہائکنگ کرتے وقت آپ نے اپنی انرجی میکسیمم سیو کرنی ہے تاکہ جو ہے آپ کا سٹیمنا بلڈ اپ ہو اور آپ آگے آسانی سے جائیں تو آپ نے کتنی شارٹ کٹ نہیں لینے جو جو آپ کو واک ویز بنے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ نے ویسے ہی جانا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں کیمرے کو سٹیبل ہی نہیں کر پا رہا اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ اتنی ورٹیکل ہے کہ کیمرے کو سٹیبل کرنا انتہائی مشکل ہے تو آپ نے بالکل چھوٹے چھوٹے سٹیپس لینے ہیں تاکہ آپ کے جو انرجی ہے وہ میکسیمم سیف ہو دوسری جو سب سے بڑی غلطی یہاں پر کی جاتی ہے ہائیکنگ کے دوران جیسے ہی آپ کو پیاس لگتی ہے یعنی فوراں لگتی ہے تو آپ پانی پی لیتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کا جو ہے اسٹمک وہ بالکل کمپلیٹلی فل ہو جاتا ہے اور آپ کو چڑھنے میں مزید دشواری ہوتی ہے اس کے بدلے میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے سپ لینا ہے پانی کا اور اس کا جیسے ہم کلا کرتے ہیں آپ نے کلا کرنا ہے اور اس کے بعد اس کو باہر اڈھیل دینا ہے یعنی باہر خارج کر دینا ہے اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا اسٹمنا بلڈ اپ ہوتا ہے اگر آپ تھوڑا سا فٹنس کا کے بارے میں جانتے ہیں تو یہ ٹیکنیک فٹ بال میں یوز کی جاتی ہے جب وہ نائنٹی منٹ کی گیم کھیلتے ہیں تو اس کے اندر وہ پانی پیتے نہیں ہیں پانی کو منہ میں لیتے ہیں کولہ کر کے پھر اس کو باہر پھینک دیتے ہیں اور یوں جو ہے ان کا اسٹیمنا بلڈ اپ ہوتا رہتا ہے وت دا پیسج آف ٹائم تو سیم ٹیکنیک آپ نے ہائیکنگ کے وقت بھی یوز کرنی ہے آپ کی انفارمیشن کے لیے ایک اور چیز یہ بھی ایڈ کرتا جاؤں پہلے آپ کوشش کریں کہ اگر شام کا وقت قریب قریب ہے تو آپ بالکل بھی ہائکنگ نہ کریں آس پاس کا علاقہ بالکل جنگل ہے اور کچھ بھی پتہ نہیں چلتا لیکن پھر بھی آپ نے کرنی ہے یوزلی لوگ آ جا رہے ہوتے ہیں شام کے بعد بھی اگر پھر بھی آپ نے کرنی ہے تو آپ کے پاس ایکوپمنٹ پورے ہونی چاہیے جن میں سے سب سے پہلا اکوپمنٹ ہے آپ کے پاس باقاعدہ اچھی ٹارچ ہونی چاہیے جس کی جس کی مدد سے آپ کو جو ہے کمپلیٹلی راستہ نظر آئے ایٹ لیسٹ ٹین ٹو ففٹین فیٹ کا جو نیکسٹ یا آنے والی جو آنے والا جو راستہ ہے وہ آپ کو کلیئرلی نظر آئے تو سب سے بڑی جو غلطی ہم سے ہوئی کہ ہم شام کے وقت ہائکنگ کے لیے نکلے دوسری بڑی غلطی یہ تھی کہ ہمارے پاس ٹارچ بالکل بھی نہیں تھی جس کی وجہ سے آگے جا کر ہمیں کافی دشواری کا سامنا کرنا پڑا دوست جو ہیں وہ اس وقت کافی پیچھے رہ چکے ہیں اگر آپ دیکھیں دور دور تک ان کا کوئی نام و نشان نہیں ہے بٹ مجھے لگتا ہے کہ یہیں کہیں مجھے رکنا پڑے گا تاکہ وہ آ جائیں اور سیفلی آ جائیں نہیں ہے میرے جان میرے پاس میرے پاس ہے نہیں وہ سیفلی آ جائیں اور تاکہ ان کی خیریت معلوم ہو اسی لیے کہتے ہیں کہ سٹے فٹ ریمین ہیلدی گو ٹو دا جم ہاں کاشف کیا حال ہے آپ کے ہمارے کزن کی حالت چیک کریں بالکل پسینے پسینے ہو چکے ہیں اور یہ ہیں بلوچ صاحب کیا حال ہے بلوچ صاحب الحمد للہ سہیم ڈنڈا ہو کوئی بات نہیں لائف لائف میں ایسے ایکسپیریمنٹ کرنے پڑتے ہیں کاشف اصل میں میں اوپر اس لیے آیا ہوا تھا ٹو بی ویری آنیسٹ میں نے کہا چلے تھوڑا سا جو ہے نا آپ سے میں علیحدہ ہو جاؤں اور آپ کی یہ حالت میں اپنے آئڈینس کو دکھا دوں اگر آپ کی پریکٹس نہیں ہے تو آپ نے کہتی یہ ہائیکنگ نہیں کرنی کیل ٹو اڑنگ کیل اور اگر آپ کے اندر تھوڑا بہت وہ ہے مطلب اگر آپ ایکسرسائز کرتے ہیں تھوڑی بہت تو پھر آپ ضرور آئیں ادروائز ڈیفیکلٹ ہے آپ پہنچ تو جائیں گے لیکن پھر بھی بہت زیادہ آپ کو دقت ہوگی ٹھیک اب میرے اوپر پورے ایک سو بیس کلو کی ذمہ داری ہے جس کو میں نے لے کر چلنا ہے اور یہ ذمہ داری انشاءاللہ میں پائے تک میل تک پہنچاؤں گا سورج ڈھلنے کی وجہ سے اور اندھیرا ہونے کی وجہ سے آگے کا جو راستہ تھا وہ دکھانا دشوار تھا کیونکہ ہمارے پاس اکوپمنٹ بھی نہیں تھے تو میں نے یہ فیصلہ کیا کہ جو راستہ ہم نے دکھا لیا ہے اس کے بعد جب ہم واپس آئیں گے نیچے اتریں گے تو باقی کا راستہ تب آپ کو دکھاؤں گا اوپر جا کر اڑنکیل جا کر دوستوں کا کیا حال تھا آئیے ملاحظہ کرتے ہیں بیل آخر ہم جو ہے اڑنکیل ٹاپ پر پہنچ چکے ہیں اور یہ <laughs> دیکھیں جی یہ دیکھیں جی ہمارے پاس کاشف کاشف کیا حال ہے حال برا ہے بہت برا ہے بہت کیسا رہا سفر وہ سرائکی میں بھی سرائکی میں بھی نہیں اب سرائکی میں سرائکی میں بھی آپ نے کون سی مثال ان کا ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بس ایک دفعہ میں یہاں سے نیچے چلا جاؤں پھر اس کے بعد میری ماں کی بھی توبہ اور میری باپ کی بھی توبہ کہ میں یہاں پر دوبارہ ہوں چلے جی ہائیکنگ ہوتی ہے یہاں پر مکمل اس صبح پھر آپ کو یہاں کی خوبصورتی دکھائیں گے وہ کہتے ہیں نا کہ جب راستے مشکل ہوں تو منزل اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہو جاتی ہے تو ملتے ہیں تمہارو انشاءاللہ